لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفر منعه الجمود ولا يبديه العطاء والجود، إذ كل معت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا، وهو المنان بفوائد النعم وعوائد مزيد والقسم، ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال، ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، لا سيما مولانا ومولى القولين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام. روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمهم فداء، واللعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ایک درود پڑھ دے محمد وعلى محمد. ہماری گفتگو تسلیم اور تعظیم کے ذیل میں چل رہی تھی، اور بات یہاں تک پہنچی کہ انسان محمد اور آل محمد کے سامنے سر تسلیم خم رہے اور تعظیم اور احترام کو جتنا ملحوظ رکھ سکتا ہے اس کی کوئی حد نہیں ہے، اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے. ہاں، یقینی طور پر اپنی اس بات کی وضاحت اور ایک نقطہ اضافی بیان کر دوں کہ یہ جو ہم نے بیان کیا کہ تعظیم اہل بیت اطہار علیہ السلام میں کوئی لمٹ نہیں ہے، کوئی حد نہیں ہے. کل کچھ مثالیں آپ کی خدمت میں دی تھیں، آج بھی آپ کی خدمت میں کچھ مثالیں دوں گا تعظیم کے سلسلے میں. بس ایک چیز کا خیال رکھا جائے کہ کہیں اس انداز سے تعظیم نہ ہو کہ کوئی انسان کسی اور حرام میں مبتلا ہو رہا ہو، کسی اور حرام میں پڑ رہا ہو. ان چیزوں کا خیال رکھے کہ یہ بات ایک واضح چیز ہے کہ انسان ایک جنرل، ایک قانون ہے ہمارے پاس کہ جتنے بھی مستحبات ہے، جتنے بھی مستحبات ہے، وہ مستحب، اس کی تاکید، اس کی اہمیت اپنے مقام پر، لیکن اگر کسی حرام سے اگر اس کا ٹکراؤ ہو رہا ہو تو پھر وہ مستحب مستحب نہیں رہتا ہے. مثلا حتیٰ کر کوئی شخص نماز شب ہے، اب نماز شب کی اتنی تاکید ہے، لیکن اگر نماز شب میں مثلا ایک شخص کو کسی نے کسی کو کہا کہ مجھے نماز شب کے لیے اٹھا دینا، اور وہ نماز شب کے لیے اس کو نہ اٹھائے، اب اس کو پڑے، اس کو اذیت ہوئی، اس کو پشیمانی ہوئی، اس کو افسوس ہوا، لیکن اب اس افسوس کے چکر میں، اس پشیمانی میں اگر وہ کسی کو ذلیل کر دے، کسی کو رسوا کر دے، کسی کو ڈانٹ دے، اب یہ جائز نہیں ہوگا. لہٰذا یہ ایک قانون، ایک جنرل قانون ہے کہ جس کی وضاحت کی ضرورت نہیں ہے، یہ ایک بالکل لاجیکل قانون ہے. یاد رکھیے گا
واجب اور حرام، واجب اور حرام کا کسی چیز کے ساتھ ٹکراؤ نہیں ہو سکتا ہے. اگر واجب ہو اور اس کے مقابلے میں مستحب ہو، واجب ہو اس کے مقابلے میں مکروہ ہو، تو یقینی طور پر واجب کو ترجیح دی جائے گی. حرام ہو، حرام کے مقابلے میں مستحب ہو، حرام کے مقابلے میں مکروہ ہو، تو یقینی طور پر حرام کو ترجیح دی جائے گی اور حرام سے انسان اجتناب کرے گا. یہ ایک جنرل قانون ہے، ایک جنرل اصول ہے کہ جس کی وضاحت کی ضرورت نہیں ہے، لیکن پھر بھی ہم نے وضاحت کر دی کہ انسان تعظیم آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے خدمت میں انسان جتنا خاضع اور خاشع رہے، خدا کی اور اہل بیت اطہار علیہ السلام کی نظر کرم اور شفقتیں اتنی ہی زیادہ اس بندے خدا پر رہے گی. انسان کی دیکھیں تعظیم کی کیفیت ہے، تعظیم کی کیفیت ہے، تعظیم کا تعلق انسان کے دل سے ہے، انسان کے قلب سے ہے. جتنا انسان اس صاحب منزلت کی معرفت رکھے گا، انسان اس کے سامنے اتنا ہی ذلیل ہوگا. توجہ کریں، لفظ ذلیل مجھے نہیں معلوم کہ آیا یہاں پر اردو کے لحاظ سے ٹیکنیکلی کوئی پرابلم ہے یا نہیں. توجہ کریں، عربی میں جب لفظ ذلیل استعمال کیا جائے، مثال دوں، ہم خدا کے سامنے عبد ذلیل ہیں، دعائے کمیل میں بھی ہم پڑھتے ہیں ہم خدا کے سامنے عبد ذلیل ہے. اسی طریقے سے زیارت جامعہ کبیرہ میں، زیارت جامعہ کبیرہ میں آل محمد کی نسبت، آل محمد کی نسبت اس لفظ کو استعمال کیا کہ ذلہ کل شیء لکم بفضلکم، کہ ہر شے کائنات کی، ہر شے آپ آل محمد کے سامنے ذلیل ہے، خاضع ہے، پست ہے، بفضلکم. اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ یہ کنیکشن ہے، یہ کنیکشن ہے. جیسے جیسے فضیلت بڑھتی ہے، ویسے ویسے انسان اس کے سامنے ذلیل اور خاضع ہوا کرتا ہے. بس وہ عظمت جو آل محمد کی عظمت ہے، خدا کی عظمت میں کوئی شک نہیں ہے. ابھی آپ لوگ نماز پڑھ کر آئے، یہ جو خدا کے سامنے سجدہ ریز ہوئے، خدا کے سامنے خضوع خشوع کے ساتھ عبادت کی، یہ در حقیقت خضوع خشوع کے ساتھ عبادت، خدا کے سامنے عبد ذلیل بن کر کھڑے رہنا، یہ خدا کی تعظیم ہے، یہ خدا کی تعظیم ہے. اگرچہ ہمارے یہاں یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ ہم خود حتیٰ خدا کی نسبت بھی ہماری وہ کیفیت ایجاد ہونی چاہیے، لیکن بالخصوص بالخصوص یہ بالخصوص اس وجہ سے نہیں ہے کہ نعوذ باللہ من ذالک ہم کہیں کہ آل محمد کا نعوذ باللہ من ذالک، نعوذ باللہ من ذالک، نعوذ باللہ من ذالک، یہ خدا سے بڑا کوئی رتبہ ہے، نہیں. یہ جو ہمارے لیے واسطۂ فیض ہے، یہ جو ہمارے لیے واسطۂ قرب ہے، توجہ کیجیے گا، اہل بیت واسطۂ فیض ہے. دو سلسلے ہیں، دو سلسلے ہیں، ایک خدا کی طرف سے فیوضات آتے ہیں، ایک بندہ خدا سے قریب ہوتا ہے. یاد رکھیے گا، بندہ خدا سے قریب ہوتا ہے جو نیچے سے اوپر کی طرف کا راستہ ہے، ایک اوپر سے نیچے کا ہے کہ خدا کی طرف سے فیوضات اور خدا کی طرف سے کرم نازل ہوتا ہے، یہ اوپر سے نیچے کی طرف ہے. یاد رکھیے گا، یہ چاہے نیچے سے اوپر کا جانے کا راستہ ہو، یعنی انسان بندگی سے قرب الہی کی طرف جاتا ہو، یا خدا کے فیوضات جو بندے کی طرف نازل ہوتا ہو، یاد رکھیے گا ان دونوں راستوں میں، چاہے نیچے سے اوپر کا راستہ ہو، چاہے اوپر سے نیچے کا راستہ، ان دونوں راستوں میں جو واسطہ ہے وہ محمد اور آل محمد کا ہے. اگر خدا کی طرف سے فیوضات آتے ہیں، اگر خدا کی طرف سے اگر نظر کرم آتی ہے کائنات کو، کائنات کو، نہ کہ فقط مومنوں کو، کائنات کو، کائنات کے ذرے ذرے کو اگر کوئی نعمت یا کوئی وجود یا کوئی برکت حاصل ہوتی ہے، تو واحد جو واسطہ ہے، جو سبب اہم ہے، وہ محمد اور آل محمد ہے. اسی طریقے سے اگر انسان خدا کی بارگاہ میں جانا چاہتا ہے، خدا کا قرب حاصل کرنا چاہتا ہے، تو آل محمد کے بغیر خدا کا قرب حاصل نہیں ہو سکتا ہے. اب یہ انسان اس بات کا خیال رکھے. لہٰذا یہ جو ہمارے اور خدا کے درمیان کے جو آل محمد واسطہ ہیں،
یہ جو آل محمد واسطہ ہیں اس واسطے کو ہم قوی کریں، اس واسطے کو اسٹرانگ کریں، اس واسطے سے ہم متمسک رہیں، اس واسطے کے دامن کو تھام کر رہیں تاکہ وہاں سے جب فیوزات آئے تو اس کی بھی فراوانی ہو، اور جب یہاں سے قرب ہو تو وہ بھی اعلیٰ مقدار کا ہو، وہ بھی بس یہ تعظیم کہ آل محمد نے ہمیں تعظیم سکھائی ہے. آل محمد نے سب سے پہلے دیکھیں یہ جو آیت جس کو میں نے سرنامہ کلام ہمیشہ قرار دیا اور مشہور و معروف آیت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. یہ جو آئے درود، یہ جو آئے درود میں نے پڑھی جس کے آخر میں آرڈر ہے خدا کی طرف سے، آرڈر ہے خدا کے وسلموا تسلیما، کہ جو حق کے تسلیم ہیں اس انداز سے تسلیم ہو جاؤ، جو حق کے تسلیم ہیں، جو حق کے تسلیم ہیں. انسان خدا را ہم اگر چاہتے ہیں، میں نے آپ کی خدمت میں پہلے بھی عرض کیا تھا، اگر ہم دنیا میں اعلیٰ مقام کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، آخرت میں اعلیٰ مقام کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، انسان جتنا ڈر ہے آل محمد پہ جتنا خاضع اور خاشع ہوگا، جتنا خاضع اور خاشع ہوگا. سلمان و ابو ذر ہمارے پاس سب سے بڑی مثال ہے، سلمان و ابو ذر ہمارے پاس سب سے بڑی مثال ہے. توجہ کیجیے گا، خاضع اور خاشع، خاضع اور خاشع. انسان بدن کے اعتبار سے انسان اہل آل محمد کے سامنے تسلیم رہے، انسان قلبی اعتبار سے آل محمد کے سامنے تسلیم رہے، انسان بولنے کے اعتبار سے، بولنے کے اعتبار سے آل محمد کے سامنے تسلیم رہے. توجہ کریں، ہمیں میں ایک جملہ کہتا ہوں کہ انشاءاللہ اس جملے کی مجھے ضرور آگے جا کے وضاحت کرنی، میرے موضوع سے یہ ریلیٹ کرتا ہے. توجہ کیجیے گا کہ یہ جو غیبت کا دور ہے، یہ غیبت کا دور ہے، اگرچہ روایتوں میں اس غیبت کی حکمتوں کو معلوم کرنے کو منع کیا ہے، اور یہی ایک تسلیم ہے، یہ ایک تسلیم ہے. ہم شکوا نہ کریں خدا کے کسی امر پر، ہم شکوا نہ کریں خدا کی کسی کام پر، ہمارا شکوا نہیں ہونا چاہیے، حتیٰ نہ خدا سے نہ آئمہ اطہار علیہ السلام سے. یہ ایک تسلیم کی منزل ہے، انسان سر تسلیم خمر ہے. ہم بعض اوقات، میں نے پہلے بھی آپ کی خدمت میں، شاید پہلی تقریر میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کیا تھا کہ جب ہم آئمہ اطہار علیہ السلام کے حرم میں جاتے ہیں تو ہم بعض اوقات جب دعا کی بات آتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ بھئی ہمیں مانگنا نہیں آتا. اچھا ہے مانگنا نہیں آتا، مانگنا نہیں آتا یعنی کیا مطلب؟ کیا کرنا چاہتے ہیں ہم؟ ہم زری اکھاڑنا چاہتے ہیں؟ نہیں، یہ خلاف ادب ہے، یہ خلاف تعظیم ہے، یہ خلاف احترام ہے. آپ مجھے بتائیے مثالوں میں، کسی صحابی کی مثال بتائیے، سلمان و ابو ذر کی مثال بتائیے، جہاں پر سلمان نے، ابو ذر نے امام سے یا رسول سے نعوذ باللہ من ذالک بدتمیزی کر کے اور اپنے انداز سے کسی چیز کا مطالبہ کیا ہو. جی نہیں، اگرچہ وہ کریم ابن کریم ہیں، وہ کریم ابن کریم ہیں، ان کا کرم ہم جیسے نالائقوں پر بھی اسی انداز سے ہے جس طریقے سے اپنے ان کے لائق بندوں کے اوپر ہے. لیکن ہمیں چاہیے، توجہ کریں، فقط ہم دنیا کے لیے نہیں، ہم تو جب نوحوں میں، مرثیوں میں اور منقبتوں میں جب ہم پڑھتے ہیں کہ بھائی ہمیں جنت نہیں چاہیے، ہمیں تو آل محمد کا جوار چاہیے، اب اس قسم کی ہم باتیں کرتے ہیں، بہت ہی محبت کی علامت ہے، بہت محبت کی علامت ہے. یقینی طور پر جب وہ بھی جنت میں ہے تو ہم بھی ان کے ساتھ جنت میں، یہ کمال محبت ہے، یہ کمال محبت ہے کہ ہمیں جنت کی پرواہ نہیں ہے، ہمیں جنت کی لالچ نہیں ہے، ہمیں تو آل محمد کا جوار مل جائے، ہمیں آل محمد کا سایہ مل جائے، یہ کمال ادب و احترام ہے. لیکن یہ کمال ادب و احترام کیوں فقط ہمارے شاعری کی حد تک ہے، ہماری منقبت خوانیوں کی حد تک ہے؟ اور جب ہم آخرت کی بات کرتے ہیں، توجہ کریں، دنیا کی مصیبتیں یہ آخرت کی مصیبتیں، دنیا کی مصیبتیں آخرت کی مصیبت میں کچھ نہیں ہے. دنیا کے جتنے بلائیں ہیں
دنیا کی جتنی مصیبتیں ہیں آخرت کی بلاؤں اور مصیبت اور عذاب الہی کے مقابلے میں دنیا کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے. لیکن جب ہم آخرت چونکہ دیکھی نہیں, ہم نے جہنم جب دیکھی نہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہم آل محمد کی محبت میں جہنم میں بھی چلے جائیں, ایسے بھی ہم دعوے کر جاتے ہیں. لیکن جب دنیا کی بات آتی ہے تو چونکہ دنیا میں ہم بلاؤں کو فیس کر رہے ہوتے ہیں, بلاؤں میں گرفتار ہوتے ہیں, تو مولا آپ کب دیں گے؟ کہاں گیا وہ ادب؟ وہ ادب کہاں چلا گیا؟ وہاں تو ہم جہنم میں بھی جانے کے لیے تیار تھے. اس لیے یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ صرف ہمارا زبانی, یاد رکھیے گا, یہ پہلا قدم ہے. میں انکار نہیں کرتا ہوں کہ ہمیں زبان سے نہیں کہنا چاہیے, نہیں, زبان سے تکرار کرتے رہیں, کیونکہ یہ زبان سے تکرار کرنا خود انسان کے وجود میں منتقل ہو جائے گا, یہ ادب اور احترام. لیکن ہم اس کا اپنی زندگی میں اس کو اپلائی کریں, ہم اس کو اپنی زندگی میں لے کر آئیں. الحمدللہ یہ جو عزاداریاں ہیں, یہ عزاداریاں تعظیم کی علامت ہیں, تعظیم کی علامت ہے. اور جو جس طریقے سے دکھاوا نہیں, اور الحمدللہ انشاءاللہ کوئی بھی دکھاوا نہیں ہے, لیکن جتنا انسان آل محمد کی عزاداری کرتا ہے, اب عزاداری کی لیول ہے, ایک دفعہ مجھ جیسا شخص بس مختصر سی عزاداری کر لی, ایک دفعہ عزادار 9 محرم سے لے کر شام غریبہ تک چند گھنٹوں کی فقط استراحت کے بعد, چند گھنٹوں کے آرام کے بعد وہ پورے 2 دن 2.5 دن صرف اور صرف محمد اور آل محمد اور سید الشہداء اور کربلا والوں کے لیے عزاداری کر رہا ہے. یہ محبت کی علامت نہیں, یہ تعظیم کی علامت نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ تعظیم ہے. انسان جس طریقے سے اپنے گھر میں آنے والی مصیبت میں, انسان اپنے اولاد پر آنے والی مصیبت میں آرام کو بھول جاتا ہے, بھوک اور پیاس کو بھول جاتا ہے, کھانے کو چھوڑ دیتا ہے, یہ کمال محبت اور کمال ادب ہے جو ایام عزا میں الحمدللہ خدا کے لیے اس کو بڑھائیے. مجھے یاد نہیں کر میں نے آپ کی خدمت میں یہ جملہ عرض کیا تھا یا نہیں کیا تھا, وہ عزاداریاں جو ہمارے بزرگوں نے بیان کی تھی کہ جب ایام عزا شروع ہوتے تھے تو چولہے بند ہو جایا کرتے تھے, چارپائیوں کو الٹ کر دیا کر الٹا دیا جاتا تھا, آرام کو ترک کر دیا جاتا تھا. خدا را اس کو دوبارہ سے لے کر آئیں, خدا را دوبارہ سے اپنے بچوں کو اس انداز سے تربیت کریں. یہ محبت کی علامت ہے, یہ تسلیم کی علامت ہے, یہ تعظیم اور احترام کی علامت ہے. آل محمد یسلم و تسلیما, فعل امر ہے کہ پھر تسلیم ہو جاؤ, سارے اختیارات آل محمد کے سامنے. تسلیم کی مثال دیکھیں, ایک جملہ جو میں کہتے کہتے رہ گیا, یہ جو غیبت کا دور ہے, غیبت کا دور, اس غیبت کے دور میں آپ دیکھیں روایات, کبھی موقع ملا تو شاید اس سلسلے میں روایت بیان کروں غیبت کے سلسلے میں. غیبت کے دور کی تاخیر, ایک جو اہم ترین چیز جو روایتوں سے استفادہ ہوتی ہے ظہور سے پہلے کی اور ظہور کے بعد کی روایات, ایک اہم چیز جو ہمیں خیال رکھنا چاہیے, ایک جملہ بہت کہا جاتا ہے, مجھے معلوم ہے اس جملے پہ میری بڑی مخالفت ہوگی, بہت مخالفت ہوگی کیونکہ بہت زیادہ یہ جملہ کہا جاتا ہے, لیکن بہرحال میری کوشش یہ ہے, میرے بچے اور میرے جوان آئے لڑنے کے لیے نہیں, جھگڑنے کے لیے نہیں, سمجھنے کے لیے, سمجھانے کے لیے. آپ کو بھی ضرورت ہے, مجھے بھی ضرورت ہے, کوئی انسان کامل نہیں ہے, نہ آپ انسان کامل ہیں نہ میں انسان کامل ہوں, میرے اندر خطائیں ہیں, میرے پاس جہالتیں ہیں, میرے پاس اشتباہات ہیں اور غلطیاں ہیں, اسی طرح معذرت کے ساتھ ہر انسان اشتباہ کرتا ہے, غلطیاں کرتا ہے. سمجھنے کے لیے خدا را مومنین آپس میں اتحاد کو برپا کریں, مومنین آپس میں متحد ہو. خدا را یہ ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالنا, ایک دوسرے کی توہین کرنا, ایک دوسرے کو ذلیل کرنا, خدا کے لیے ان تمام چیزوں کو ختم کریں. یاد رکھیے گا امام زمانہ عجل اللہ تعالی
فرجہ الشریف. اب یہ میری اپنی بات ہے, اگر آپ مجھے اسے دلیل مانگیں تو شاید میرے پاس کوئی دلیل نہ ہو, اس کی کوئی شاید دلیل نہ ہو. میرا خیال ہے کہ امام زمانہ کے لیے ایک شیعہ کا قتل ہو جانا, کہ یقینی طور پر امام پردے غیبت میں بیٹھ کر خون کے آنسو روتے ہوں گے, گریہ کرتے ہوں گے, افسوس کرتے ہوں گے اگر ایک شیعہ مارا جائے, لیکن اس سے زیادہ میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اگر ایک شیعہ دوسرے شیعہ کا مخالف ہوتا ہے, ایک شیعہ دوسرے شیعہ کو برا بھلا کہتا ہے, میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ امام کو یہ اس سے زیادہ برا لگتا ہوگا, امام کو اس سے زیادہ اس چیز میں اذیت محسوس ہوتی ہوگی. خدا را ان چیزوں کا خیال رکھے, کوئی معصوم نہیں ہے, نہ ممبر کے نیچے آنے والے نہ ممبر پر آنے والے کوئی معصوم نہیں ہے. ہر شخص کو اصلاح چاہیے, ہر شخص خطا کا پتلا ہے. صحیح ہے کہ کوشش یہی ہوتی ہے جو کچھ بیان کیا جائے قرآن اور آل محمد کی حدیثوں کی روشنی میں بیان کی جائے, لیکن اس کے باوجود اجتہاد کریں گے نا, پڑھ کر آئیں گے. فہم اور عقل تو غیر معصوم کی ہے نا, یہ جو عقل ہے, یہ جو زبان ہے, یہ جو شعور ہے, یہ سب کا غیر معصوم کی زبان ہے, غیر معصوم کی عقل ہے, غیر معصوم کا شعور ہے, یہ سب خطا ہو سکتا ہے. توجہ کریں, یہ غیبت کا دور, یہ جو کہتے ہیں امام زمانہ کے لیے انسان تیاری کرے, امام زمانہ کے لیے تیاری کرے, بہت معذرت کے ساتھ یہ جملہ بہت خطرناک جملہ ہے, امام زمانہ کے لیے تیاری کریں. کیا تیاری, یہ کہاں سے یہ لفظ آیا امام زمانہ کے لیے تیاری کریں؟ یاد رکھیے گا, میں نے کہا نا اگر میں کہوں امام زمانہ کے لیے تیاری کریں, آپ پوچھیں مجھ سے مجلس کے بعد, پوچھیں مولانا روایت بتائیے, میری خوبصورت تقریر میں ایک جملہ کہتا ہوں, میرے بچے اور جوان یاد رکھیے گا, ہر چمکتی ہوئی چیز سونا نہیں ہوا کرتی ہے, ہر بہت ہی زیادہ لاجیکل چیز حق نہیں ہوا کرتی ہے, چاہے میرے کامن سینس کے مطابق ہے, میری لاجک کے مطابق ہے, لیکن ضروری نہیں کہ وہی حق ہو. امام زمانہ کی تیاری کرے, امام زمانہ کی تیاری کرے. ہر شخص کو جس کو دین کا کام کرنا ہے, سب سے بڑا جو اس کا سلوگن ہے وہ یہ کہ امام زمانہ کی سپاہی بنانا ہے, امام زمانہ کی تیاری کرنی ہے. ایک جو میں روایتوں سے میں جو استفادہ کرتا ہوں, جو تیاری ہے امام زمانہ کی, اچھا ہے ابھی امام زمانہ پردے غیبت میں ہے, ہم سیکھ لیں. سب سے اہم ترین تربیت وہ یہ کہ ہم غیبت میں یہ سیکھ لیں, جب امام تشریف لائے تو امام کا ادب کس طرح کرنا ہے, امام کی تعظیم کس طرح کرنی ہے, کس طرح ادب کرنا ہے. آیا یہ انداز رہے گا ہمارا جب امام بھی آئیں گے تو اسی انداز سے یہی ہمارا سلوک رہے گا, یہی طریقہ کار رہے گا. کل آپ کی خدمت میں بیان کر رہا تھا, علامہ مجلسی کبیر, کل آپ کی خدمت میں وضاحت سے میں نے بیان کیا, ہمارے پاس دو علامہ مجلسی ہے, ایک فرزند علامہ محمد باقر مجلسی, جن کی عظیم الشان کتاب, خود میرے استاد نے یہ بات نقل کی کہ ایک روز خواب میں وجود مبارک امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف, خواب اور ملاقاتیں, یہ میری کسی اور مجلس کا موضوع ہے, فی الحال میں اس پہ گفتگو نہیں کرنا چاہتا, کہ یہ خود ایک بہت بڑا اہم موضوع ہے کہ جو ہمارے آج چلتے پھرتے ہر شخص کو پرچھائیاں نظر آ جاتی ہے, خواب نظر آ جاتے ہیں, امام کی زیارت حاصل ہو جاتی ہے وغیرہ وغیرہ, اور ہم کہتے ہیں امام نے ہمیں پیغام پہنچایا, امام کا پیغام ہم تک پہنچایا, ہمارے لیے یہ ساری چیزیں, بہرحال یہ ہر شخص کا اپنا اپنا مسئلہ ہے, لیکن یاد رکھیے گا ہم اتنے جلدی, ہم آل محمد کے ماننے والے ہیں, ہم نحنو ابناء الدلیل ہیں, ہمارے پاس ہر چیز کے لیے دلیل ہونی چاہیے. ہمارے استاد یہ علامہ مجلسی کتاب بہار الانوار, ہمارے استاد بیان کرتے ہیں کہ ایک روز خواب میں وجود مبارک کی زیارت نصیب ہوئی, اور ایک مرتبہ استاد نے پوچھا کہ اگر مجھے تبلیغ کرنی ہے, مجھے کتاب سے استفادہ کرنا ہے تو کس کتاب سے مفہوم بیان کروں, بہت سالوں پرانی بات ہے, لیکن اس اتفاق سے اس سلسلے گفتگو میں مجھے یہ واقعہ یاد آ گیا, شاید پہلی مرتبہ میں پڑھ رہا ہوں, کہ پوچھا امام سے کہ کس کتاب سے استفادہ کرنا چاہیے, کون سی کتاب پڑھنی چاہیے, تو امام کے ہاتھ میں جو کتاب تھی وہ کتاب بہار الانوار تھی. یہ کتاب یہ ہے بہار الانوار, کل آپ کی خدمت میں بیان کیا, علامہ مجلسی
جو باب الائمہ کا خطاب پاتے ہیں. باب الائمہ کل وجہ بیان کی, باب الائمہ یعنی امام تک, امام کی معرفت, امام کے اعتقادات, امام کا دین, امام کی شریعت, امام کی تعلیمات تک جو بھی پہنچنا چاہتا ہے, چاہے وہ شیخ مفید جیسی شخصیت ہو, چاہے شیخ طوسی جیسی شخصیت ہو, ان کے لیے علامہ شہاب الدین مرشی نجفی یہ کہتے ہیں کہ جب میں نے خواب میں دیکھا تو وہ جو در خیمہ پہ جو واسطہ تھا وہ علامہ مجلسی کی شخصیت تھی. یہ علامہ مجلسی, علامہ مجلسی کے والد کہتے ہیں. توجہ کریں, تعظیم تعظیم. میں نے آپ کی خدمت میں یہ نقطہ بیان کیا کہ ہم تعظیم کی کوئی لمٹ نہیں ہے, کوئی ایز سچ خاص مثالیں نہیں ہیں. جس انداز سے انسان تعظیم کرنا چاہتا ہے, ایک مثال دے دوں, شاید ممکن ہے بعض لوگوں کو برا محسوس ہو جائے, بری لگ جائے یہ مثال, لیکن یہ تعظیم کی مثال ہے. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا ماتمی حضرات, نوحہ خان جب نوحہ ختم کرتے ہیں, جب ماتم داری ختم کرتے ہیں, فرش عزا کو چومتے ہیں, فرش عزا کو چومتے ہیں. کیوں چومتے ہیں؟ کیوں چومتے ہیں؟ اسی کہ انہوں نے نوحہ پڑھا, انہوں نے ماتم کیا نہیں, یہ فرش عزا ہے جہاں ذکر حسین ہوا ہے. یہ ہے تعظیم کی ایک مثال. میں نے کہا تعظیم کی آپ کروڑوں مثالیں بنا سکتے ہیں, ہزاروں مثالیں بنا سکتے ہیں, ہزاروں مثالیں بنا سکتے ہیں تعظیم کی. یہ ایک تعظیم کی مثال ہے. انسان اپنے وجود میں, انسان جتنا آل محمد کے ذکر کو اپنے وجود میں اتارے گا, جتنا آل محمد سے متوصل رہے گا, جتنا یاد محمد و آل محمد میں رہے گا, اتنی ہی اس کی زندگی میں تعظیم آل محمد آئے گی. علامہ مجلسی کبیر, توجہ کریں, ہم زیارتوں پہ جاتے ہیں, واقعا انسان سوچے, ہم ویسے تو کہتے ہیں کہ مولا آپ ہمارے دعا سنتے ہیں, ہمارے سلام کو سنتے ہیں, ہماری حاجتوں کو سنتے ہیں, اور یہ فقط ہمارا عقیدہ نہیں ہے, یعنی فقط ہم زبانی نہیں ہیں. دعا, جب ہم سید الشہداء کے حرم میں جائیں, ایک خاص دعا استجابت دعا کے لیے مفاتیح الجنان میں شیخ عباس قمی نے یہ دعا لکھی ہے. ایک دعا, کیا ہے دعا؟ کہ سرحانے سید الشہداء پر, سرحانے سید الشہداء پر. اب یہ بات سرحانے کی بات آ گئی تو تعظیم کی ایک اور مثال سن لیجئے. امید ہے کہ انشاءاللہ یہ سرحانے والے بات فراموش نہیں کروں گا, اگر کر جاؤں تو یاد دلا دیئے گا. تعظیم, میں کہا تعظیم کی کوئی حد نہیں ہے, کوئی مثالیں نہیں ہے, کوئی لمیٹیشن نہیں ہے. ایک مثال دیتا ہوں, عام طور پر خواتین کو ایک شکوہ رہتا ہے آئمہ علیہ السلام کے حرم میں. جو آئمہ کا حرم ہوتا ہے, جو آئمہ کا حرم ہے, آئمہ کے حرم میں ایک سرحانے کی جگہ ہے, ایک پائنتی کی جگہ ہے, ایک وہ جگہ ہے جہاں پہ امام کا سر مبارک ہے, ایک وہ ہے جہاں پہ پائے مبارک ہے. اچھا, عام طور پر سوائے کاظمین کے, سوائے کاظمین کے علیہ الصلوۃ والسلام, سوائے کاظمین کے باقی تمام آئمہ میں سرحانہ مردوں کے پاس ہے, سرحانہ مردوں کے پاس ہے. نجف ہو, کربلا ہو, آپ کا مشہد ہو, سامرہ, سوائے کاظمین کے باقی تمام جتنے بھی حرم ہیں مدینے, خدا بند مطال جلد از جلد وہاں کے روزوں کو آباد کرے, ہم سب کو محمد و آل محمد کی زیارت نصیب فرمائے. لیکن مردوں کے پاس عام طور پر سرحانہ ہوتا ہے. اچھا, سرحانے پر نماز پڑھنے کی تاکید ہے, سرحانے پر نماز پڑھنے کی تاکید ہے, یہ ایک پازیٹیو پوائنٹ ہے مردوں کے لیے. خواتین شکوا کرتی کہ ہمیں سرحانہ اویلیبل نہیں ہے, لیکن میں کہتا ہوں توجہ کریں, آپ جہاں سے چاہے تعظیم کو نکال لیں. دیکھیں, ایک دفعہ تو انسان کے پاس اختیار ہے نا, پورا حرم ہے, پورا حرم ہے انسان کے اختیار میں, تو انسان کوشش کرے کہ سرحانے پر چلا جائے. اگرچہ یاد رکھیے گا, عجیب ہے یہ بھی, دیکھ لیجیے گا, شیخ عباس قمی نے کتاب مفاد الجنان میں بیان کیا, میں اس کی کوئی بھی تفسیر نہیں بیان کرنا چاہتا, جو الفاظ ہیں بعین ہی وہی بیان کر دیتا ہوں, کہ جب امام کے حرم میں نماز پڑھے, جب امام کے حرم میں نماز پڑھے تو کوشش کرے کہ اس طرح نماز پڑھے کہ قبلہ اور ذریعہ آپ کے سامنے ہوں, قبلہ اور ذریعہ آپ کے سامنے ہوں. سجدہ صرف خدا کو ہے, سجدہ صرف خدا کو ہے, کسی اور کو سجدہ نہیں ہے.
خوب توجہ کریں، مردوں کے پاس سرانہ ہے، خواتین کے پاس پائنتی ہے. اب خواتین کہتی ہیں کہ ہمیں تو سرانہ اویلیبل نہیں ہے، یہ تو مردوں کو سرانہ اویلیبل ہے، مردوں کو سرانہ دستیاب ہے، عورتوں کے پاس پائنتی ہے. میں کہتا ہوں خوش قسمتی ہے، جائیں کاظمین میں ہمارے پاس مردوں کے پاس فقط ایک پائنتی ہے، جائیں اور امام موسیٰ کاظم اور امام جواد کے پاؤں مبارک جا پائے مبارک وہاں بوسا دیں. یہ شرف مردوں کو صرف کاظمین میں حاصل ہے، مرد فقط وہ شرف کہ پائے مبارک یا آئمہ کو بوسا دینے کا جو شرف ہے وہ صرف مردوں کو کاظمین میں حاصل ہے، خواتین کو ہر جگہ حاصل ہے. یہ تعظیم ہے. آئمہ کے حرم میں ہم جاتے ہیں منہ اٹھائے چلے جاتے ہیں. شیخ عباس قمی لکھتے ہیں، یعنی واقعا اس ادب کو میں نے بہت کم لوگوں کو دیکھا کہ اس پہ عمل کرتے ہیں. ہاں جب دروازے سے داخل ہوتے ہیں تو چوکھٹ کو بوسا دیتے ہیں، لیکن جو شیخ عباس قمی نے بیان کیا ہم ادب کا خیال رکھیں. خدا را یاد رکھیے گا، یہ ساری وہ تعظیمات ہیں کہ جو کچھ جتنا کریں گے اتنے ہی فیوضات الہی ہم پر نازل ہوں گے. شیخ عباس قمی نے لکھا اذن دخول، ہم منہ اٹھائے چلے جاتے ہیں، تھک گئے باہر نکلے پانی پی کر آئے پھر اٹھ کے چلے گئے. شیخ عباس قمی کہتے ہیں اذن دخول، آئمہ اطہار نے اس نے تعلیم دی ہے، اذن دخول پڑھنے کے بعد چوکھٹ کا بوسا دے اور پھر داخل ہو، چوکھٹ کا بوسا دے اور پھر داخل ہو. اب سرحانے کی دعا، سید الشہداء کی یہ دعا ہے کہ جو شیخ عباس قمی نے بیان کی دعا کی قبولیت کے لیے. بہت معذرت کے ساتھ آپ لوگ اس سے مخاطب نہیں ہوں، ورنہ ایک جنرل کہ جہاں دعا کی قبولیت کی بات آ جائے، کوئی عمل کی بات ہو جائے، کوئی وظیفے کی بات ہو جائے تو ہم فوراً جو وہ آپ کی بات نہیں کر رہا ہوں میں، ہم فوراً پوری توجہ کے ساتھ سنتے ہیں. خدا را میں نے کہا نا کہ خدا کی فیوضات چاہیے نا، خدا کی نظر کرم چاہیے، محمد و آل محمد کی نظر کرم چاہیے، تعظیم کرے سب کچھ مل جائے گا. یہ ہماری زندگی میں بے سکونی، ہماری زندگی میں یہ مشکلات، ہماری زندگی میں یہ سارے اسی چیزوں کا نتیجہ ہے، یہ سارے انہیں باتوں کا نتیجہ ہے. آج تو افسوس کے ساتھ تعجب ہوتا ہے، رونا آتا ہے، دکھ ہوتا ہے، آزاداری کے خلاف لکھا جا رہا ہے. اس رونے کا کیا فائدہ، اس آزاداری کا کیا فائدہ، کوفے والوں نے بھی گریہ کیا تھا. خدا را کیا کر رہے ہیں ہم، یہاں تک کہنے والوں نے کہا کہ کربلا جانا کوئی کمال نہیں، ہو تو شمر بھی کربلا گیا تھا. خدا را توبہ کریں، توبہ کریں، کیا کہہ رہے ہیں، شمر بھی کربلا گیا تھا، یعنی جانے والے یہ مومنین شمر ہیں، یہ محبت حسین میں جا رہے ہیں، محبت علی میں جا رہے ہیں. امام فرماتے چھٹے امام دعا کرتے چھٹے امام، خدا رحمت نازل کر، رحمت نازل کر ہمارے بھائیوں پر، حسین کے ظاہروں پر. کربلا میں شمر بھی تھا تو میں کیا کروں، کربلا جا کے ہمیں سیکھنا چاہیے. خدا را سیکھا ہوا ہوں تو کربلا جا رہا ہوں، ولایت ہے تو کربلا جا رہا ہوں، محبت ہے تو کربلا جا رہا ہوں. ہاں یقینی طور پر وہاں سے فیوضات لیں، وہاں سے انسان سدھر کر آئے، وہاں سے انسان کے اندر، میں نے کہا نا انسان معصوم نہیں ہے، برائیاں ہیں، خرابیاں ہیں ہر انسان، اور وہاں سے دیتے ہیں، ملتا ہے. مجھے اور آپ کو بولنے کی ضرورت نہیں ہے، ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجات، حسین ہدایت کا چراغ ہے، کشتی نجات ہے. صحیح ہے خطیب کی اپنی ذمہ داری ہے امر المعروف، لیکن خدا را امر المعروف و نہی عن المنکر میں آل محمد کے گردن کو استعمال نہ کریں. آل محمد کو استعمال کیوں کر رہے ہیں، امر المعروف کریں اپنا، نہی عن المنکر کریں، بس سلام. ہم کبھی زیارت کو خراب کرتے ہیں،
کبھی آزاداری پر حملہ کرتے ہیں اصلاح کی خاطر. یہ کون سی اصلاح ہے؟ یہ بربادی ہے. یاد رکھیے گا, اگر ہماری زندگی سے اگر زیارت کو نکال دیا جائے, مجلس کو نکال دیا جائے, آزاداری کو نکال دیا جائے, اس کے بعد ہم لاکھ نماز پڑھتے رہے, ہماری نماز کا کوئی فائدہ نہیں ہے. وہ مشہور ہم دیکھیں آئمہ کی تعلیمات کیا ہے. آئمہ نے ایک جملہ کہا عارفن بحق ہی, شمر عارفن بحق ہی تھا. آیا امام کی معرفت رکھتا تھا, امام کے حق کو جانتا تھا, امام کے حق کی معرفت رکھتا تھا اس سینس میں, یعنی امام کی ولایت کو قبول کرتا تھا. روایتوں نے بیان کیا عارفن بحق ہی, یعنی ہمیں واجب الاطاعت سمجھتا ہو, ہماری بلافضل خلافت کو ماننے والا ہو, یہ ہے عارفن بحق ہی. اب مجھے بتائیے کربلا جانے والے کون ہیں؟ کربلا جانے والے کون ہیں؟ امیر المومن کے مولائی ہیں, امیر المومن کی ولایت کو ماننے والے ہیں, آل علی کی ولایت کو ماننے والے ہیں, سید الشہداء کی ولایت کو ماننے والے ہیں, اور آخری امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی ولایت کو ماننے والے ہیں. شمر بھی تھا کربلا میں. خدا را یہ پوسٹ لکھی جا رہی ہے, یہ انگلیاں خلاف آئمہ حرکت ہو رہی ہے, یہ ہاتھ اہل بیت کے برخلاف استعمال ہو رہے ہیں, اگرچہ اصلاح کا مقصد ہوگا. یہ کون سی اصلاح ہے؟ خدا را خدا را خدا را, یاد رکھیے گا میری عقل میرا شعور, میں کئی مرتبہ یہ بات کو کہہ چکا ہوں, یاد رکھیے گا صرف اور صرف جو میرے لیے آپ کے لیے حجت ہیں, جو میرے اور آپ کے لیے حجت ہیں وہ قرآن اور 12 حجتیں ہیں. حوض علمیہ سے اگر میں 50 سال بھی پڑھ کر آؤں تو بھی کیا, حوض علمیہ سے پڑھنے کے بعد میں اگر قال رسول بیان کر رہا ہوں, قال امام باقر بیان کر رہا ہوں تو صحیح ہے, لیکن میں اپنی فکر کو بیان کروں, اپنے شعور کو بیان کروں تو اس کی رائے کے دانے کے برابر کوئی قیمت نہیں ہے. یہ میرا کہنا نہیں ہے, یہ میرا کہنا نہیں ہے. آپ دیکھ لیں فقار مجتہدین, ہم نے ایک طویل عرصے درس خارج اٹینڈ کیا ہے, معلوم ہے کہ فقیہ مجتہد مرجعید کس طریقے سے اجتہاد کرتا ہے. آپ کی خدمت میں پہلی یا دوسری تقریر میں بھی اس نقطے کی طرف اشارہ کیا تھا, یہ اجتہاد کیا کر دیں گے. اجتہاد میں جو سب سے زیادہ جس چیز کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے بولنے والا بھی سننے والا بھی, وہ یہ کہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ یہ جو بات کر رہا ہے مجتہد اس کی دلیل قرآن ہے حدیث ہے یا اس کی سوچ ہے. درس خارج لیول پر آج ہمارا ہر شخص چھوٹا چھوٹا بچہ جوان دین بیچ رہا ہے, دین فروخت کر رہا ہے, دین بانٹنے پر لگا ہوا ہے. خدا را ہر شخص کی ذمہ داری نہیں ہے دین بیان کریں, جتنا انسان کے پاس علم ہے اتنا ہی دین بیان کریں, اتنی ہی شریعت کو بیان کریں, اس سے زیادہ کسی کے پاس حق نہیں ہے. ہم جاتے ہیں کربلا میں یہ دعا نہ رہ جائے, دعا مستحب ہے استجابت دعا کے لیے, اشہد انک تشہد مقامی و تسمع کلامی و انک حی عند ربک ترزق فاسأل ربک و ربی. مستحب ہے سرحانے سید الشہداء پہ, خواتین سرحانے پہ نہیں جا سکتی کوئی بات نہیں, پائندی پہ یہ دعا پڑھ لے, اشہد میں گواہی دیتا ہوں کسی کی گواہی, تشہد مقامی آپ میرے مقام کو دیکھ رہے ہیں. یہ ہمارا عقیدہ ہے آل محمد زندہ ہیں. تشہد مقامی و تسمع کلامی میرے کلام کو سن رہے ہیں. اور بعض اذن دخول میں آیا اس میں نہیں ہے, بعض اذن دخول میں و ترد سلامی اور میرے سلام کا جواب دیتے ہیں. اشہد انک تشہد مقامی و تسمع کلامی, انک حی آپ زندہ ہیں, انک حی عند ربک ترزق خدا سے رزق پا رہے ہیں. فاسأل ربک و ربی اے ابا عبداللہ اپنے رب اور میرے رب سے آپ سوال کیجئے. اور اس کے بعد اپنی حاجتوں کو طلب کریں. یہ ادب ہے, یہ ادب ہے, یہ تعظیم ہے. بس آخری بات اور آپ کی زحمتوں کو آج کی حد تک مکمل کروں, علامہ مجلسی بڑے والے علامہ مجلسی جن کی خصوصی دعا سے فرزند علامہ محمد باقر مجلسی صاحب بہار الانوار پیدا ہوئے تھے,
وہ فرماتے ہیں ایک روز نجف اشرف میں تعظیم کا مقام دیکھیے، خدا را اپنی زندگی میں آئمہ کی تعظیم کو لے کر آئیں۔ علامہ مجلسی کبیر کہتے ہیں ایک مرتبہ میں نجف اشرف میں امیر المومنین کے جوار میں زیارت جامعہ کبیرہ پڑھ رہا تھا، نجف اشرف میں زیارت پڑھ رہا تھا، اپنے بچوں کو تھوڑی بہت عربی ضرور سکھائیں تاکہ کم از کم جب آئمہ کے حرم میں جائے تو پتہ چلے کیا پڑھ رہے ہیں۔ علامہ مجلسی کبیر کہتے ہیں کہ پورے خضوع خشوع کے ساتھ میں زیارت جامعہ کبیرہ پڑھ رہا تھا، ایک مرتبہ احساس کیا کہ میں زیارت پڑھتے پڑھتے اپنے آپ کو سامرہ میں پایا، میں نے نجف اشرف میں زیارت پڑھ لیتے ہیں۔ دیکھیے میرے اور آپ کے جیسے، معذرت کے ساتھ میں آپ کی مثال لے رہا ہوں، آپ کے کندھے پہ بندوق رکھ رہا ہوں، میرے اور آپ کے توہمات اور خیالات ان کی کوئی ارزش و قیمت نہیں ہے۔ ہم بھی ایسی بہت سی چیزیں سوچتے رہتے ہیں، کبھی امریکہ میں گھوم رہے ہوتے ہیں، کبھی سوئٹزرلینڈ میں گھوم رہے ہوتے ہیں، تو یہ فقط خیالات نہیں ہیں، خیالات نہیں ہیں، یہ علامہ مجلسی کبیر یعنی علامہ محمد تقی مجلسی کہتے ہیں میری اس سفر زیارت میں میں نے بہت ساری چیزیں امام سے حاصل کی، بہت سارے شرف حاصل کیے، بہت سارے فیوضات حاصل کیے۔ کہتے ہیں میں زیارت پڑھ رہا ہوں امیر المومنین کے حرم میں، زیارت پڑھتے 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 میں نے محسوس کیا کہ میں سامرہ میں، اچھا سامرہ دو اماموں کی قبر مطہر ہیں، دو اماموں کی، میرے دسویں امام امام علی النقی الحادی علیہ الصلوۃ والسلام، اور گیارہویں امام امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام۔ دیکھیں یہ بھی ایک بات کہہ دوں، یہ جو ہم آئمہ کے نام پہ درود پڑھتے نا، یہ آئمہ کی تعظیم ہے، یہ آئمہ کی تعظیم ہے، اس کی اس عادت کو ختم نہ کریں۔ ضروری نہیں کہ بلند آواز سے پڑھیں، بعض اوقات خطیب پڑھ رہا ہوتا ہے آئمہ کا نام آ گیا نہیں رکا، وہ اس نے تو اپنی ذمہ داری پوری کر دی، اس کی ذمہ داری کیا تھی، اس کی ذمہ داری تھی علیہ السلام لگا دیا، اس کی ذمہ داری اللہ آئمہ کا نام لے تعظیم کے ساتھ، احترام کے ساتھ، علیہ السلام کے ساتھ، حتیٰ بہت افسوس کے ساتھ ہم پورا دن ٹائپ کر رہے ہوتے ہیں، جب اہل بیت کا نام لیتے ہیں تو نہ علیہ السلام لگاتے ہیں نہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لگاتے ہیں، پورا دن ٹائپ کر رہے ہوتے ہیں، پورا دن وقت ضائع کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن جو ہمارے کمال کا نقطہ ہوتا ہے جہاں ہم معراج پر پہنچ سکتے تھے وہ یہ کہ علیہ السلام کو ٹائپ کریں، یہ معراج کا نقطہ تھا، ہم نے ضائع کر دیا، اس لیے کہ ہمیں تو اور بہت ساری فضول کی باتیں کرنی ہیں، اتنا ٹائم ہے ہمارے پاس، لیکن علیہ السلام لکھنے کا ٹائم نہیں ہے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لکھنے کا ٹائم نہیں ہے۔ بہرحال یہ دو بزرگوار سامرہ میں ہیں، زیارت جامعہ کبیرہ دسویں امام کی تعلیم کرتا ہے، دسویں امام نے زیارت جامعہ کبیرہ تعلیم دی ہے۔ اب علامہ محمد تقی مجلسی یعنی بحر الانوار والے مجلسی کے والد، علامہ محمد تقی مجلسی کہتے ہیں کہ میں نے اپنے آپ کو سامرہ میں دیکھا، ایک مرتبہ میں نے دیکھا کہ سرحانے پر، اب کس امام کے سرحانے پر، سرحانے پر میں نے وجود مبارک امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کی زیارت کی، یہ واقعہ خواب نہیں ہے، یہ علامہ مجلسی کبیر اپنی پورے سینس کے ساتھ، پورے وجود کے ساتھ اس بات کو احساس کر رہے ہیں، وجود مبارک امام کو دیکھا، اور یہ واقعہ زیارت جامعہ کی صحت کی دلیل ہے کہ زیارت جامعہ صحیح ترین زیارت ہے۔ ایک مرتبہ امام فرماتے ہیں علامہ مجلسی سے مخاطب ہو کر، نعمت حاضر ہی زیارہ،
نعمت حاضر زیارہ. امام فرماتے ہیں علامہ مجلسی کو نعمت کہتے ہیں خوبصورت, کتنی خوبصورت زیارت ہے, کتنی خوبصورت زیارت. امام فرما رہے ہیں تو علامہ مجلسی کبیر فرماتے ہیں کیسے نہ ہو, آپ کے جد نے جو ارشاد فرمائی ہے, کیونکہ امام کے جد ہیں, دسویں امام کی تعلیم کرتا ہے. اب توجہ کریں, یہاں سے میں جس اس واقعے کے لیے کل سے جو میں خدمت میں ہوں آپ کی کہ اس واقعے کو مکمل کروں, تعظیم ذرا دیکھیے, ہم اپنے وجود میں ہم توجہ کریں, ہم متوجہ رہیں, ہم سے کوئی ایسی خطا نہ ہو کہ امام کی تعظیم میں بے تعظیمی ہو جائے, امام کی تعظیم میں کوئی کمی ہو جائے. ایک مرتبہ علامہ محمد تقی مجلسی کہتے ہیں امام زمانہ نے کہا مجھے, امام زمانہ نے مجھے کہا قریب آؤ, امام زمانہ نے مجھے کہا قریب آؤ. علامہ محمد تقی مجلسی کیا فرماتے ہیں, یہ ہمارے لیے درس ہے, یہ جملہ درس ہے, اور اس کے بعد امام کا جملہ درس کے اوپر درس ہے. یہ دو جملے سن لیجئے, یہ پوری سمجھے دس مجلسوں کا ماحصل ہے. اگر ہم اس دو جملوں کو یاد کر لیں تو بس انشاءاللہ ہماری زندگی میں تعظیم بھی آ گئی اور تسلیم بھی آ گیا. دو گفتگو ہے ہماری, تسلیم اور تعظیم. جب امام نے, زمانے کے امام نے علامہ مجلسی کبیر کو کہا آؤ میرے قریب, کیا فرماتے ہیں علامہ محمد تقی مجلسی, اخاف الاسیر کافرہ بترک الادب. کیا فرمایا, علامہ محمد تقی مجلسی لرز گئے, گھبرا گئے. کس بات پر؟ امام نے اپنے قریب بلایا. کیا کہتے ہیں توجہ کریں, فرماتے ہیں علامہ محمد تقی مجلسی یبن رسول اللہ, خوف ہے, ڈر ہے کہیں ایسا نہ ہو ترک ادب سے, ادب کو چھوڑ کر کافر نہ بن جاؤں, کہیں ایسا نہ ہو آپ کے قریب آؤں بے ادبی ہو جائے, آپ کے قریب آؤں آپ کی مکمل کما حق کہو تعظیم نہ کر سکوں. خوف ہے اس بات کا کہ ترک ادب کے ذریعے سے, ترک تعظیم سے کہیں نہیں کہا گنہگار نہ ہو جاؤں, نہیں کہا کہیں کافر نہ ہو جاؤں. واقعی حقیقت ہے اگر کوئی امام کی نعوذ باللہ من ذالک جان بوجھ کے اگر تعظیم نہ کرے یا اگر توہین کر دے تو کافر ہو جائے گا, کافر ہو جائے گا. یہ لیول ہے تعظیم کا, یہ لیول ہے تعظیم کا. کہتے ہیں کہ مجھے خوف ہے اس بات کا یہ اپنا رسول اللہ کہیں آپ کی خدمت میں آؤں اور ترک ادب کی وجہ سے کہیں کافر نہ بن جاؤں. یہ تعظیم سنی, اب تسلیم سنیے. امام فرماتے ہیں جب ہم نے حکم دے دیا اب تم اپنی عقل کو استعمال نہ کرو, اب تسلیم ہو جانا چاہیے. یہ دو چیزیں, انسان اپنی زندگی میں تسلیم اور تعظیم کا اس انداز سے خیال رکھے. جہاں ذکر مجلس ہو رہی ہے, جہاں اہل بیت اطہار علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہے, انسان اس محفل کا خیال رکھے. آیت اللہ العظمیٰ سید محمد رضا گل پائے گانی, ایک بہت بڑے مرجع کا نام ہے, بہت بڑے مرجع کا نام ہے, ہاسپٹلائز تھے, ہاسپٹل میں تھے. ایک مرتبہ ایک ذاکر نوا خان مرضیہ خان ذاکر آگے گل پائے گانی کی خدمت میں آیا, کہا سیدی اگر اجازت ہو تو میں نوحہ پڑھنا چاہتا ہوں. کہا ٹھہر جاؤ. انسان ہاسپٹل میں ایک نارمل لباس میں ہوتا ہے, ہاسپٹل کے لباس میں ہوتا ہے, اپنے لیے ابا کبا کو منگوایا. یہ تعظیم ہے مجلس اہل بیت, ابا کبا منگوایا اور اس کے بعد کہا اب پڑھو. بس یاد رکھیے گا یہ آنسو تعظیم ہے, یہ آنسو بیوی کی خدمت میں دیں یہ بیوی کی تعظیم ہے. دعا کریں خدا ہمیں آنسو عطا کرے, خدا گریہ عطا کرے. کیسا گریہ عطا کرے؟ جیسا امام نے کہا میرے جد حسین پر اس طرح گریہ کرو جس طرح بوڑھی ماں جوان بیٹے کی لاشے پر گریہ کرتی ہے. بس اسادارو یہ کون سے ایام ہیں,
یہ وہ ایام کہ پہلے دن کے مسائل میں میں نے آپ کی خدمت میں پڑھا تھا کہ یہ وہ ایام ہے جس مصیبت پہ میرا اور آپ کا زمانے کا امام صبح و شام بہن کرتا ہے، آنسوؤں کے بدلے خون بہاتا ہے، اس لیے کہ میرا زمانے کا امام کہتا ہے یہ آنسو، یہ میرا آنسوؤں کے بدلے خون بہانا، صبح و شام بہن کرنا، یہ میری جدہ زینب کبریٰ کی اسیری ہے، نرغِ آدھا میں دشمنوں کے درمیان فوج اشقیہ میں، ہائے وہ بنت رسول، وہ بنت علی، بے مخنہ و چادر، وہ محمد ابا حسین کرتے ہوئے کہ اللہ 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 اللہ، یحییٰ معزن کہتے ہیں مدینے میں امیر المومنین کا گھر ہمارے قریب میں، ہمارے پڑوس میں تھا، لیکن میں نے زندگی میں کبھی حضرت زینب کبریٰ پہ میری نگاہ نہیں پڑی، حضرت زینب کبریٰ کو میں نے کبھی نہیں دیکھا، اور مجھے یہ پتہ چلا زینب کبریٰ، شہزادی زینب جب اپنے نانا کی زیارت کو جایا کرتی تھی تو ہاں رات کی تاریکی میں علی ابن ابی طالب امیر المومنین رات کی تاریکی میں شہزادی زینب کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کو لے جایا کرتے تھے، اور کس انداز سے زیارت کو جاتے تھے، کس انداز سے زیارت کو لے جایا جاتے تھے، ایک مرتبہ روایت کا جملہ ہے، یحییٰ معزن کہتے ہیں کہ جب بی بی جایا کرتی تھی رات کی تاریکی ہوتی تھی، دائیں طرف امام مجتبیٰ، بائیں طرف مولا حسین، اور آگے امیر المومنین چل رہے ہیں، ایک مرتبہ جب روزے کے قریب پہنچتے تھے تو وہ نور، وہ روشنی جو پیغمبر کی قبر پر منور تھا نور، ایک مرتبہ امیر المومنین جاتے تھے اور اس نور کو بجھا دیتے تھے، ایک روز امام مجتبیٰ نے پوچھا یا امیر المومنین، اے بابا آخر کیا وجہ ہے کہ آپ اس انداز سے زینب کبریٰ، ہاں بچے تو صبح و شام نانا کی زیارت کرتے تھے، حسن حسین تو صبح و شام نانا کی زیارت کرتے تھے، چند قدم کا راستہ ہے بی بی کے حجرے سے نانا کے قبر تک چند قدم کا راستہ ہے، لیکن اس کے باوجود جب شہزادی زینب وہ بچپنا ہے لیکن زیارت کرنا چاہتی تھی تو امیر المومنین کہتے تھے نہیں ابھی نہیں، رات کی تاریکی آ جانے دو، رات کا اندھیرا جب چھا جایا کرتا تھا، علی امیر المومنین شہزادی زینب کو لے کر چل رہے ہیں اس انداز سے کہ حسن کا پہرا ہے، حسین کا پہرا ہے، امیر المومنین آگے جا رہے ہیں، نور کو پوچھا دیا، امام مجتبیٰ نے پوچھا مولا آخر کیا وجہ ہے، تو ایک مرتبہ میرا مولا کہتا ہے علی برداشت نہیں کر سکتا کسی نامحرم کی نگاہ، زینب کبریٰ اللہ اللہ زینب کبریٰ کے چہرے پر نہیں بلکہ زینب کبریٰ کی چادر پہ نہ پڑ جائے، ہاتھ جوڑ کے کہوں گا مولا آپ مدینے میں آپ کا شہر ہے، آپ برداشت نہیں کر سکتے، اللہ شام غریبہ، کوفے کا بازار، شام کا بازار، ارے یہ وہ مصیبت ہے کبھی میرا زمانے کا امام کیا کرتا ہے اور کبھی خود حسین کیا کرتے ہیں، جب یہ مدینے سے ایک مرتبہ حسین مدینے سے جب چل رہے ہیں محلہ بنی ہاشم ہے، بھیڑ لگی ہوئی ہے، کسی نے کہا یہ بھیڑ کس چیز کی ہے، تو کہا اہل بیت اطہار کی مستورات سوار ہو رہی ہے، اچانک یکایک یہ ہوا کہ بھگدڑ مچ گئی، وجہ بھگدڑ پوچھی گئی تو کہنے والے نے کہا علی کی بیٹی زینب کبریٰ سوار ہونے جا رہی ہے، اور کس انداز سے سوار ہوئی مقتل نے بیان کیا، شہزادی زینب ایک مرتبہ سوار ہونے جا رہی ہے، سنیں گے عزاداروں زینب کبریٰ، ہاں دائیں طرف عباس علمدار، بائیں طرف علی اکبر، اور سنیں گے ہائے تیسری جانب حسن کی نشانی، قاصد نامحرموں کے مجموعوں کو دور کر رہے ہیں، آج چھوڑ کے کہوں گا شہزادے قاسم برداشت نہیں کر سکتے، نامحرم کی نگاہ پھوپھی کی چادر پہ پڑ جائے، شام غریبہ تشریف لائے، اور ایک مرتبہ اس شان سے بی بی چل رہی ہے اپنے محمل کے قریب پہنچی، ایک مرتبہ فرزند زہرا فرزند علی آگے بڑھے، زانو سے سینہ بنایا
زانو سے زینا بنایا، زینب کبرا کو سوار کیا، زینب کبرا کو سوار کیا۔ ایک مرتبہ شہزادی زینب نے محمل سے جب اپنا سر نکالا، نگاہیں نکالی، ایک مرتبہ دیکھا، کیا دیکھا؟ ایک گوشے میں فرزند زہرا حسین اپنے سر کو زانو پہ رکھے ہوئے زارو قطار گریا کر رہے ہیں، زارو قطار گریا کر رہے ہیں۔ ایک مرتبہ شہزادی زینب نے مولا حسین سے مخاطب ہو کر کہا، بھیا آپ کو ماں کے حق کی قسم دیتی ہوں، کس چیز نے آپ کو رلا دیا؟ میرا مولا کہتا ہے زینب آج تو بڑی شان سے سوار ہو رہی، کل 11 محرم، ارے نہ اکبر ہوں گے نہ عباس ہوں گے۔ اور مقتل نے بیان کیا، زینب جب ایک ایک بیویوں کو سوار کروایا، دائیں طرف دیکھا بائیں طرف دیکھا، واہ عباسا واہ اکبر، آؤ اپنی پھوپھی کو زینب کو سوار کرواؤ، واہ خداوندہ ان آنسوؤں کو باعث شفاعت قرار فرما۔ خداوندہ تو یہ واسطہ دیتے محمد و آل محمد کا، حاضر مجلس مومن و منات، کل مومن و منات، صاحب جو منتظمین ہیں جنہوں نے اس مجلس کو منعقد کیا، جو بھی خدمت گزار اس مجلس کے، خداوندہ تو یہ واسطہ دیتے محمد و آل محمد کا، ان آنسوؤں کا واسطہ تمام مومن و مومنات کی تمام مشکلات کو دور فرما۔ جو مومن و مومنات پریشان حال روزی رزق کی مشکلات میں گرفتار ہے، بچوں کی تعلیم، بچوں کی شادی، گھریلو مسائل، خداوند تو یہ واسطہ دیتے محمد و آل محمد کا، تمام مومن و مومنات کی تمام مشکلات کو دور فرما۔ حاضر مجلس مومن و مومنات کے مرحومین، کل مرحوم مومن و مومنات جو اس دنیا سے جا چکے، خداوند تمام مرحوم مومن و مومنات کی مغفرت فرما، جوارے معصومین میں جگہ عطا فرما۔ حاضر مجلس مومن و مومنات، کل مومن و مومنات، ان کے متعلقین جو بیمار ہیں، خداوندہ بحق محمد و آل محمد تمام مرحوم تمام مومن و مومنات کو صحت عاجلہ اور کاملہ عطا فرما۔ خداوندہ اپنی آخری حجت امام عصر و زمان کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے آوان و انصار میں قرار فرما، ہمیں ایسا بنا دے کہ وہ ہم سے راضی و خوشنود ہو جائے۔ ایک سورہ فاتحہ کے التواء سے مرحوم سید محمد حسین نقوی، مرحومہ سیدہ زینب النساء، مرحوم سید شجاعت حیدر نقوی، مرحومہ سید نگت فاطمہ، مرحومہ سیدہ وقار فاطمہ، مرحوم سید زاہد علی نقوی، کل مومن و مومنات کے لیے سورہ فاتحہ۔ ماتم حسین